اللهم صل على سيدنا محمد. آپ کے اساتذہ کی منت کرتا ہوں کہ آپ کا پیشہ بڑا عالیشان پیشہ ہے، آپ تاجر نہ بنو ڈاکٹر بنو. آپ بچوں سے بچیوں سے بھی کہتا ہوں اگر اللہ کل کو تمہاری چلا دے میڈیکل تو تاجر نہ بننا ڈاکٹر بنو، مسیحا بننا مسیحا بننا، ظالم نہ بننا پتھر دل نہ بننا کہ آنے والے کی ہائے تمہیں رولانے کے بجائے مزید پیسے بنانے کے لیے کھڑا کر دے، ایسا نہ کرنا اللہ کے واسطے ورنہ میرا یہ دیش کبھی بھی زوال سے نہیں نکل سکتا. ہم نے ایٹمی طاقت بن کے دیکھا لیکن ذلت کے